الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. تمام تعریف و توصیف بڑائی اور کبریائی اس وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے سارے جہاں کو فی ستت ایام چھ دنوں میں پیدا کیا. بعدہ تمام انبیاء کرام پر درود ہو، بالخصوص میرے اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حاضرین جمعہ، آج کے اس خطبہ جمعہ میں میرا موضوع سخن ہے دنیا سے محبت دین سے نفرت کی دلیل ہے. حاضرین، یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ آج انسانیت کی اکثریت بے راہ روی کی شکار ہے. انسان گناہوں کے دلدل میں ڈوب چکے ہیں اور اپنے مقصد کو بھلا بیٹھے ہیں. زندگی اور موت کے مقصد کو بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین قرآن میں کہتا ہے: الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. جس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا، لیبلوکم، تاکہ وہ تمہیں آزمائیں، ایکم احسن عملا، کہ تم میں سے بہترین شخص کون ہے جو عمل کے اعتبار سے اچھا ہو. حاضرین جمعہ، مگر افسوس ہم نے دنیا کی رنگینیوں میں کھوئے ہوئے ہیں، زندگی کے مقصد کو بھلا بیٹھے ہیں. اللہ رب العالمین نے ہمیں جس مقصد کے تحت اس دنیا میں بھیجا ہے، ہم اس مقصد کو بھلا کر دنیا کی مشغولیوں میں، دنیا کے کاموں میں مشغول ہو چکے ہیں. شاعر عبد العظیم عمری مدنی رحمہ اللہ کہتے ہیں: ہساتی رلاتی لبھاتی ہے دنیا، رنگ اپنے کئی دکھاتی ہے دنیا، جو ایک بار پی لے وہ سو بار جھومے، نشہ ایسا گہرا پلاتی ہے دنیا. آج اس معاشرے میں اصلاح کی بڑی اہم ضرورت ہے، جبکہ پورا معاشرہ راہ راست کو چھوڑ کر گمراہی کی راہ پر چلا جا رہا ہے. ذرا آئیے مسلمان کے حالت بد کا جائزہ تو لیں. مسلمان برائی کے ہر راہ کو اپنانا چاہتا ہے، میخانے میں مسلمان، سینما ہال میں مسلمان، کلب اور فحاشی کے بڑے بڑے اڈوں پر مسلمان، سود خوری کے کاروبار میں مسلمان، بلکہ ہر منکر کام میں
مسلمان آگے آگے نظر آتا ہے. اور سب سے زیادہ گناہ جو ہمارے اندر پایا جا رہا ہے وہ شرک ہے. حاضرین، وہ مذہب اسلام جس نے توحید پر اس قدر زور دیا تھا کہ شرک کی طرف لے جانے والا ایک معمولی سا کلمہ بھی زبان سے نکالنا جائز قرار نہیں سمجھا، لیکن آج اسی مذہب کے ماننے والے جگہ جگہ اپنی توحید کو مٹا کر شرک و بدعت کے گڑھے میں دھستے چلے جا رہے ہیں. آج اس معاشرے میں ہم منکر سے خود بچیں اور لوگوں کو اس سے بچانے کی کوشش کریں. یہ دنیا سے دل لگانا دراصل دنیا سے محبت کرنا اور دنیا سے دل لگانا دراصل یہ دین سے نفرت کی دلیل ہے. حاضرین جمعہ، آج میں آپ لوگوں کے سامنے ایک واقعہ ذکر کروں گا. ایک مرتبہ صحابہ اکرام رضی اللہ علیہم اجمعین کی ایک جماعت مردار بکری کو لے جا رہی تھی، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام دیکھے اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، اس مردار بکری کو کون خریدنا پسند کرتا ہے؟ تو صحابہ اکرام رضی اللہ علیہم اجمعین جواب دینے لگے، اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، اس مردار بکری کو خریدنا تو دور کی بات ہے، اگر کوئی اسے مفت میں دے گا تو بھی ہم اسے لینا پسند نہیں کریں گے. مگر افسوس، ہم نے دنیا سے اتنا دل لگا لیا کہ ہم دنیا کے دلدل میں ڈوب چکے ہیں، دنیا کے گناہ کر رہے ہیں، ہم آخرت کو بھلا بیٹھے ہیں. حاضرین کرام، آج امت مسلمہ کے لیے ایک بڑا المیہ ہے کہ مسلمان جس نازک حالات سے گزر رہے ہیں وہ کسی سے مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے. اے سرسبز و شاداب نوجوانوں، اے سرسبز و شاداب دنیا کے دیوانوں، دنیا میں کھوئے ہوئے نوجوانوں، آج تم جس دنیا کے دیوانے بنے پھر رہے ہو، اللہ رب العالمین قرآن میں کہتا ہے، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، بلکہ دنیا کی بھی زندگی کی طرف تم ترجیح دے رہے ہو جبکہ آخرت بہت بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے. حاضرین، امت محمدیہ جس نبی کی امت اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے مرتے دم تک اپنی امت امت کہتے ہوئے انتقال کر گئے، آج اسی نبی کی امت دنیا سے اتنا دل لگا لیا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقوں پر چلنا چھوڑ دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی سنتوں پر ہم نے عمل کرنا چھوڑ دیا. مسلمانوں، یاد رکھو، ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، دنیا ایک خوبصورت دیکھنے کے اعتبار سے ایک خوبصورت چیز ہے، اور اس کے برعکس انہوں نے کہا کہ دنیا انجام کے اعتبار سے بہت دردناک ہے. اسی طرح امام حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ دنیا ایک سواری ہے، اگر تم اس پر سوار ہو جاؤ گے تو وہ تمہیں اٹھائے گی، اور اگر وہ تم پر سوار ہو جائے تو تمہیں ہلاک و برباد کر دے گی. حاضرین کرام، اسی طرح سے آج ہم دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر اپنی آخرت کو بھول بیٹھے ہیں. اللہ رب العالمین قرآن میں کہتا ہے، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و اخیہ،
جس دن انسان یوم یفر المرء من اخیہ جس دن انسان اپنے بھائی سے بھاگے گا وامہ وابیہ اور اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے بھاگے گا. لیکن آج ہم آخرت کی فکر کرنا چھوڑ دیے. آج ہمارے اندر آخرت کی ذری برابر بھی فکر نہیں رہی. ہم اللہ رب العالمین کے حقوق پر عمل نہیں کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین کو کیا صورت دکھاؤ؟ قیامت کے دن اللہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے کیا صورت دکھاؤ گے؟ وہ نبی جو اپنے مرتے دم تک میری امت میری امت کہتے ہوئے انتقال کر گئے, اس نبی کو ہم کیا صورت دکھائیں گے؟ ہم نے کبھی سوچا ہے؟ بس ہم دنیا کے مقصد کو مقصد کے حصول کے لیے دنیا کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, دنیا کی رنگینیوں میں کھو چکے ہیں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم صرف کسی بھی طرح سے بس دنیا کو پانا چاہتے ہیں, چاہے وہ جائز طریقے سے ہو, چاہے وہ ناجائز طریقے سے ہو, چاہے وہ حرام طریقے سے ہو, چاہے وہ حلال طریقے سے ہو, ہم یہ کچھ نہیں دیکھ رہے ہیں. ہمارا مقصد صرف یہ رہ گیا ہے کہ بس ہمیں وہ چیز حاصل ہو جائے. اللہ اکبر, کتنے غور و فکر کی بات ہے. ذرا سوچئے مسلمانوں, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقوں کو چھوڑ کر کون کامیاب ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی قربانیوں کو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے مکہ کی وادیوں میں خون سے لہولہان ہو گئے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جوتیاں خون سے تر ہو گئی تھی. آج اسی نبی کی امت گمراہ ہو چکی ہے, گمراہی کا شکار ہو چکی ہے. ہم اللہ رب العالمین کے حقوق پر عمل نہیں کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقوں پر, ان کی سنتوں پر ہم نہیں چل رہے ہیں. ہم کیسے کامیاب ہوں گے؟ اور آج ہمارے اندر سب سے زیادہ جو گناہ پایا جا رہا ہے وہ ہے شرک اصغر. حاضرین جمعہ, شرک اصغر میں سب سے زیادہ جو چیز پائی جا رہی ہے وہ ریاکاری ہے. اگر کوئی انسان تنہائی میں نماز پڑھ رہا ہو تو نارملی نماز پڑھ لے گا, جس طرح خشوع اور خضوع کے ساتھ اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی چاہیے, اللہ کے لیے نماز پڑھنی چاہیے, اس طرح وہ نماز نہیں پڑھا ہے. اگر اس انسان کے آس پاس کوئی معززین ہو تو وہ آدمی بہت خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ وہ آدمی اللہ کے لیے نماز نہیں پڑھ رہا ہے بلکہ دنیا کو معززین کو دکھانے کے لیے نماز پڑھ رہا ہے. یہ تو حقیقت ہے کہ وہ انسان لوگوں معززین کی نظر میں اچھا بننے کے لیے ان کے سامنے خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے. یہ نماز, یہ عبادت کس کے لیے ہونی چاہیے؟ یہ نماز اور عبادت صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہونی چاہیے. ہمارا پروردگار اللہ ہے, ہمارا خالق اللہ ہے, ہمارا مالک اللہ ہے. ہم اللہ کی عبادت کرنی چاہیے ہمیں. ہم اللہ کے بتائے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقوں پر ہمیں چلنا چاہیے. لیکن آج ہم دنیا کو دکھانے کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں. اسی بارے میں اللہ رب العالمین قرآن میں کہتا ہے, یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون. جس دن اللہ رب العالمین پنڈلی کو کھول دے گا اور سجدوں کی طرف بلائے گا لیکن لوگ سجدہ کرنے کی طاقت نہیں رکھیں گے. بخاری اور مسلم میں ہے کہ قیامت کے دن
اللہ رب العالمین اپنی پنڈلی کو کھول دے گا، مومن مرد اور مومنہ خواتین سجدہ کریں گی، لیکن کفار و مشرکین، منافقین اور رہے وہ لوگ جن کا ابھی میں نے ذکر کیا ہے، جو ریاکاری کے لیے دنیا میں دکھاوے کے لیے عبادت کیا کرتے تھے، لوگوں کو دکھانے کے لیے نمازیں پڑھا کرتے تھے، لوگوں کو دکھانے کے لیے صدقات و خیرات کیا کرتے تھے، تو ان لوگوں کے بارے میں اللہ نے بخاری مسلم میں ہیں، کفار و مشرکین، منافقین اور دکھاوا کرنے والے، ریاکاری کرنے والے ان لوگوں کی پیٹیں تختے کے مانند ہو جائے گی قیامت کے دن، جس طرح تختہ ہوتا ہے اس طرح سیدھی ہو جائیں گی، وہ سجدہ کرنا چاہیں گے، وہ سجدہ کرنے کے شوقین ہوں گے، سجدہ کرنا چاہیں گے وہ، لیکن انہیں سجدے کی توفیق حاصل نہیں ہوگی، انہیں سجدہ کرنے کی توفیق ان سے چھین لی جائے گی، وہ کس وجہ سے؟ یہی ریاکاری کی وجہ سے، یہی دکھاوے کی نماز کی وجہ سے، یہی دکھاوے کی عبادت کی وجہ سے، یہی دکھاوے کی صدقات و خیرات کی وجہ سے۔ اللہ رب العالمین قیامت کے دن ان سے سجدہ کرنے کی طاقت چھین لے گا، سجدہ نہیں کر سکیں گے، اور وہ قیامت کے دن بڑے افسوس کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ لوگوں کے سامنے کھڑے ہوئے ہوں گے۔ حاضرین جمعہ، امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار میں حاضر ہوئے، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اس حالت میں دیکھا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام زمین کی چٹائی پر لیٹے ہوئے ہیں، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو عمر بن خطاب نے اس حالت میں دیکھا، تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، آپ کائنات کے امام ہیں، آج آپ اس طرح سے زمین کی چٹائی پر لیٹے ہوئے ہیں اور آپ کے جسم پر چٹائی کے نشانات نمایاں ہیں، تو عمر بن خطاب کہنے لگے کہ آج قیصر و کسرا دنیا کی محبت میں، دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر، آخرت کو بھول کر اپنی زندگیوں کو عیش و عشرت میں گزار رہے ہیں، تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بڑا ہی عمدہ جواب دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، اے عمر بن خطاب، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں کہ آج قیصر و کسرا جن حالات میں زندگی گزار رہے ہیں اس سے زیادہ کل جنت میں ہم، اس سے زیادہ کئی گنا زیادہ ہم جنت میں زندگی گزار رہے ہیں؟ اللہ اکبر، بہت بڑی بات ہے، غور کرنے کی بات ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا جواب کیا تھا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا کہا؟ آپ کا جواب سنیے، آپ کا جواب بڑا ہی عمدہ، اگر آج اسی کے مد نظر ہم جیسے مسلمانوں کو لے لیا جائے، آج ہمارے مسلمان کوئی اڑوس پڑوس کے پاس یا کوئی بڑے یا کوئی چھوٹے کے پاس اگر کوئی چیز دیکھتا ہے تو اسے حاصل کرنے کے لیے، اسے پانے کے لیے حد تجاوز کر کر اپنی کوششیں کرتا رہتا ہے، حد سے زیادہ کوششوں میں لگ جاتا ہے۔ کیوں؟
تاکہ وہ چیز ہمارے پاس بھی حاصل ہو جائے، تاکہ وہ چیز ہمیں بھی مہیا ہو جائے، ہم بھی اس چیز کو پا سکیں، ہم بھی اس چیز کو حاصل کر سکیں۔ اس وجہ سے کوئی آج کا انسان اپنی مقصد کو پانے کے لیے مشغول ہو جاتا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کیا جائز ہے، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے اور کیا ناجائز ہے، بلکہ کسی بھی طرح سے، کسی بھی طرح سے اس چیز کو پانے کے لیے لگ جاتا ہے، اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے حرام راستہ اختیار کر لیتا ہے، حلال راستہ اختیار کر لیتا ہے، اور اس کی وعید بھی نہیں دیکھتا۔ وہ جو گناہ کر رہا ہے، وہ جس راستے کو اختیار کر رہا ہے، اسے اس کا علم نہیں ہوتا کہ یہ راستہ میرا، یہ راستہ جو میں اختیار کر رہا ہوں کہ وہ غلط ہے۔ اسی کے برعکس بس لوگوں کو اس کا علم ہوتا ہے کہ یہ ناجائز ہے، مجھے نہیں کرنا چاہیے، یہ حرام ہے، اگر میں اس راستے سے جاؤں گا، اگر میں اس راستے سے اس چیز کو حاصل کروں گا تو یہ نافرمانی ہوگی، یہ حرام ہے مجھ پر، وہ یہ سوچتا بھی ہے اور اس کے ذہن میں یہ بات بھی آتی ہے کہ یہ چیز ہماری شریعت میں حرام ہے، لیکن انسان اپنے ذہن میں آنے والے خیال کو فراموش کر کے اس چیز کے پیچھے بھاگتا ہے، اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے لگ جاتا ہے۔ حضرین جمعہ، ہم مسلمان بھائی، ہم ذرا غور کریں کہ ہم جس راستے سے جس چیز کو پانا چاہتے ہیں، جس چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، کون سی بھی ہو، تو ہم اس کو حلال طریقے سے کمائیں، حلال طریقے سے اپنے پاس لانے کی کوشش کریں، حلال طریقے سے اس چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، حرام طریقہ اختیار نہ کریں۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ رب العالمین یہاں پہ انسانوں، جنوں کو انسانوں پر مقدم کر رہا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، پہلے جنات کا ذکر کیا ہے، پھر بعد میں انسانوں کا ذکر کیا ہے۔ تو اللہ رب العالمین بتانا یہ چاہتا ہے کہ جس طرح انسان اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں، اسی طرح سے جنات بھی اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین یہ بتلانا چاہتا ہے۔ حاضرین جمعہ، آج ہم کئی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے، کئی چیزوں کو پانے کے لیے غلط راستے کے ساتھ ساتھ کسی ناحق کا مال لے لیتے ہیں۔ اگر کسی کا وہ حق ہے تو ہم اس کے حق کو فراموش کر دیتے ہیں، ہم اس کے مال کو لوٹ لیتے ہیں۔ آج ہمارے اندر یہ صفت بھی پائی جا رہی ہے، آج یہ بھی ہو رہا ہے۔ اور اسی طریقے سے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج دور حاضر میں خیرات صدقات کا
دور چلتا رہا ہے، اس میں سب سے زیادہ لوگ فوٹوز لے رہے تھے، ویڈیوز لے رہے تھے۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ اس غریب کی مدد نہیں کر رہے ہیں، اس غریب کو کچھ مدد کر کے اسے اس تک کچھ پہنچانا نہیں چاہتے ہیں، بلکہ ایسا لگتا ہے کہ ہم دنیا کو دکھانے کے لیے فوٹوز اور ویڈیوز لے رہے ہیں تاکہ آگے والوں کو بھی پتہ چلے کہ ہم نے اس کی مدد کی ہے، چار لوگوں میں یہ بات معلوم ہو جائے کہ ہم نے آج صدقہ کیا ہے، ہم نے آج خیرات کیا ہے، آج ہمارا یہ حال بھی بن چکا ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کے بتائے ہوئے طریقوں کو جس طرح ہم عمل کرنا چاہیے، جس طریقے سے اللہ رب العالمین کے حقوق کو بجا لانا چاہیے، ہمارے اندر ان چیزوں کو، ان حقوق کو بجا لانے کی بھی کمی ہو رہی ہے۔ ہم ان چیزوں کو جس طرح اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہم تک اپنی حدیثوں کو پہنچایا ہے، اپنی سنت کو، جس طرح نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے، اس طرح سے ہم سنت پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ آج ہم کسی بھی طریقے سے ہمارے اولاد کو، ہمارے گھر والوں کو کسی بھی طریقے سے مال کما کر ان کی زندگی کی پرورش کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن میں کہتا ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ، کہ قیامت کے دن، یوم یفر المرء من اخیہ، قیامت کے دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا۔ وامہ وابیہ، اور اپنے ماں باپ سے بھاگے گا، وصاحبتہ وبنیہ، اور اپنے بیوی سے بھاگے گا، اور اسی طریقے سے اپنے بیٹوں سے بھاگے گا، اور اس وقت نفسا نفسی کا عالم ہوگا، سارے لوگ ننگے بدن ہوں گے۔ اما عائشہ رضی اللہ عنہا آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھتی ہیں کہ اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، قیامت کے دن لوگ ننگے بدن ہوں گے تو کیا ایک دوسرے کو نہیں دیکھیں گے؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، اے عائشہ، اس دن کہاں کسی کو اتنی فکر ہوگی کہ ایک دوسرے کو دیکھ سکیں، قیامت کا کیا حال ہوگا، کیا عالم ہوگا قیامت کا؟ ہم نے کبھی سوچا ہے؟ کبھی ہم نے آخرت کی فکر کیا ہے؟ ہم دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر اپنے اصل مقصد کو بھلا بیٹھے ہیں۔ ہم آخرت کو یاد کریں تاکہ آخرت کا ڈر، آخرت کا خوف، میدان حشر میں جمع ہونا ہے، ہمیں اس بات کا اندازہ ہو جائے، ہمیں اس بات کا علم ہو جائے کہ ہمیں ایک دن قیامت میں جمع کیا جائے گا، اللہ رب العالمین کے سامنے پیش ہونا ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو صورت دکھانی ہے، کیا اعمال لے کر اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جا کر ہم امت محمدیہ سے ہوں، ہم امت محمدیہ سے ہیں، یہ کہو گے؟
کیا ہم نے کبھی اپنے اعمال میں نظر ڈالی ہے کہ آج ہم جس چیز کو کر رہے ہیں وہ جائز ہے یا ناجائز ہے، وہ حرام ہے یا حلال ہے؟ ہم سے بڑے بڑے گناہ سرزد ہوتے جا رہے ہیں، ہم آخرت کی فکر کریں، ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سنتوں کو پر چلیں۔ اور آج سب سے زیادہ بڑی بات یہ ہے، سب سے اہم بات یہ ہے کہ آج انسان، آج مسلمان اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا اسوہ نمونہ، اپنا آئیڈیل ماننا چھوڑ کر ہم کسی سیلیبریٹی یا کسی ہیرو یا کسی ایکٹر اور ہمارے امت کے نوجوان لڑکیاں ویسٹرن کلچر کو اپنا رہی ہیں، انگریزی تہذیب کو اپنا رہی ہیں، ان کے ماحول میں ڈھل رہی ہیں، ان کا لباس پہن رہی ہیں۔ ہمارے اندر آج غیرت اور حمیت نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ آج ہمارے مسلمان لڑکیاں انگریزی تہذیب کو اپنا کر نقاب کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ نقاب اس لیے دیا گیا ہے کیا؟ تاکہ تم پردے میں رہو، آگے والے کو ایسا لگے کہ یہ مسلمان خاتون ہے جو ہمارے سامنے سے گزر رہی ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سنتوں پر عمل کرنے والی ہے، یہ ہمیں آگے والوں کو پتہ چلے۔ اسی لیے نقاب دیا گیا تھا، اسی لیے برقع پہنا گیا تھا، لیکن آج ہم، ہمارے نوجوان لڑکیاں، مسلمانوں یاد رکھو، ہمارے ماں اور بہنوں کی حفاظت کرو، ہمارے بہنوں کی حفاظت کرو، انہیں یہ بتاؤ کہ وہ مشرق کے لڑکیاں ہیں، مغرب کے نہیں۔ ویسٹرن کلچر کو فالو نہ کریں بلکہ مشرق، اما عائشہ رضی اللہ عنہا کو فالو کریں۔ اما عائشہ رضی اللہ عنہا نے جس طرح زندگی گزاری ہے، اس طرح زندگی گزارنے کے لیے ہم کہیں، ہم اصلاح کریں، ان کی غلطیوں کی اصلاح کریں، ہم انہیں بتائیں کہ آج ہمارے دین میں، ہمارے دین میں یہ بالکل اجازت نہیں ہے، ہمارے دین میں اس چیز کو کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے، ہم ویسٹرن کلچر کو اپنانے کی ہمارے شریعت میں کوئی اجازت نہیں ہے، لیکن ماحول کے حساب سے آج لوگ دوڑ رہے ہیں، ہر چیز کو پانا چاہتے ہیں، ہر چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اور اسی طرح سے ہم مسلمان نوجوان بھائی اپنا آئیڈیل، اپنا نمونہ، اسوہ نمونہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننا چھوڑ کر ہم کسی آئیڈیل، کسی سیلیبریٹی کو مان رہے ہیں، بڑے افسوس کی بات ہے۔ ذرا غور کریے، وہ نبی جو اسلام کی خاطر کئی تکلیفیں برداشت کر چکے تھے، اسلام کی خاطر آپ علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں سے مارے کھائے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کی گالیاں سنیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کے طنز سنے، وہ کیوں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت کیوں تھی؟ وہ اس لیے کہ ہماری امت
نبی کی امت, ہم نبی کو نمونہ مانیں. اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے اسوہ نمونہ ہے. اللہ کے نبی, اللہ رب العالمین نے قرآن میں کہا یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہم تمام امت مسلمہ کے لیے اسوہ نمونہ ہیں. آج ہم کسی صحابی یا کسی نبی کی ہسٹری کو نہیں جانتے, کسی صحابی اور یا کسی نبی کی ہسٹری سے واقف نہیں ہیں, لیکن اس سیلیبریٹی یا پھر ہم جسے فالو کرتے ہیں اس کی ہسٹری سے بہت اعلیٰ انداز میں, اس کی رگ رگ سے واقف ہیں. ہمیں کسے دیکھنا تھا؟ ہمارا اسوہ نمونہ کون ہے؟ ہمارا آئیڈیل کون ہے؟ کیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تمام محنتیں ضائع؟ کیا صحابہ اکرام رضی اللہ علیہ اجمعین کی تمام محنتیں ضائع ہو جائے؟ صحابہ اکرام رضی اللہ علیہ اجمعین نے لوگوں تک اسلام کو پہنچانے کے لیے کئی قربانیاں دیے. انبیاء, نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے, وہ طائف کا واقعہ کسے یاد نہیں؟ طائف کے واقعے میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام دین, اگر مکہ میں کوئی مسلمان کوئی آدمی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی بات نہیں سن رہا تھا, آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کے لائے ہوئے شریعت کا اقرار نہیں کر رہا تھا, یقین نہیں کر رہا تھا, تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو مکہ میں ان کے اوپر کل کئی ظلم کر کے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو طائف بھیج دیا گیا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس امید کے ساتھ طائف آئے کہ امید ہے مجھے کہ اہل مکہ اگر ایمان نہ لائیں تو امید ہے کہ اہل طائف ایمان لائیں گے. لیکن طائف میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ کیا ہوا آپ جانتے ہو؟ طائف میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو پتھر مارے گئے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے جوتیوں, آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پیروں پر پتھر مارے گئے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے جوتیاں خون سے تر ہو گئی. فرشتے آ گئے اور جبرائیل علیہ السلام آ گئے اور کہنے لگے اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام, اگر آپ حکم دیں, اگر آپ حکم دیں تو میں دو طائف والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان پیس دوں گا. جبرائیل علیہ السلام نے کہا تھا یہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے. تو سنیے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا کہا تھا اس وقت. مجھے امید ہے, مجھے امید ہے کہ اگر اہل طائف ایمان نہیں لائے تو امید ہے کہ ان کی نسلیں ایمان ضرور لائیں گی. یہ کہا تھا اللہ کے نبی نے. اسی طریقے سے آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر کئی ظلم ہوئے, کئی ظلم اور کئی زیادتیاں ہوئی, تاریخ بھری پڑی ہے. آج ہم نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کو جانیں, صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین کے قربانیوں کو جانیں, ان کی زندگیوں کو جانیں کہ کس طرح سے دنیا سے غافل رہا کرتے تھے, کہ کس طرح سے دنیا سے بیزار رہا کرتے تھے. آج ہمارا حال کیا بن چکا ہے؟ ہمارا مقصد دنیا کو پانا, دنیا کے لیے جینا, دنیا کے لیے مرنا, ہمیں آخرت کی فکر نہیں رہی. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقوں پر, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی پر, آپ کے صحابہ اکرام رضی اللہ علیہ اجمعین کی زندگی پر ہم غور کریں. ہمیں اس کا علم ہونا چاہیے, ہم مطالعہ کریں, ہم یہ جانیں ہم مسلمان ہیں. کیا اسلام تمہیں وراثت میں مل گیا؟
کیا تم وراثت میں مسلمان بن گئے؟ نہیں. آپ کو اسلام کیا ہے، دین کیا ہے، ان چیزوں کا جاننا ضروری ہے. توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، ان چیزوں کا جاننا بہت ضروری ہے. میرے بھائیوں، ہم غور کریں اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے تاریخ کو پڑھیں، صحابہ کی تاریخ کو پڑھیں، تاکہ ہمارے دل آخرت کی فکر میں لگ جائے. دنیا سے مشغول نہ رہیں، دنیا کے کاموں کو زیادہ ترجیح نہ دیں، اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلے اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلے. اس دنیا کا گمان بھی ہمارے، اس دنیا کا خیال بھی ہم نہ کریں. ہماری منزل آخرت ہے، ہمیں آخرت تک پہنچنا ہے. اس دنیا فانی ہے، اس جہاں میں رہ کر اس جہاں کی تیاری کرنی ہے. میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ہم کو جب تک زندہ رکھے، اپنے کلمے، اپنا کلمہ، آخری کلمہ ہمارے مرتے وقت ہمارے زبان پر آنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری رحلت کی حالت میں ہمیں کلمہ نصیب ہو. ہم اس دنیا کو دل لگانا چھوڑ کر آخرت کی فکر کرنے والا بنائیں. السلام علیکم.